खुदा यसुम मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज शुक्रगुजार हूँ नेशनल टीवी का, नेशनल न्यूज़ का, जिन्होंने इस काबिल समझा कि मैं उनके साथ यहाँ पे आकर इस कलाम की मुनादी को जो खुदा के अंबिया ने हमारे तक पहुँचाया और हम सब मिलकर इसको बयान करते हैं, शेयर करते हैं मुख्तलिफ जगहों पे, मुख्तलिफ इलाकों में जाकर। शुक्रगुजार हूँ इस टीवी का, नेशनल टीवी का, जिसने मौका दिया कि मैं आप सबों के साथ मिलकर खुदावंद के कलाम को शेयर कर सकूं। आइए आज हम ज़बूर 91 उसकी 14 आयत से लेकर 16 आयत तक पढ़ेंगे और इसमें से सीखेंगे कि खुदा ने अपने नबी की मार्फत हम तक क्या पैगाम पहुंचाया है। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी नजात उसे दिखाऊंगा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। मेरे अजीजों, आज जिस हवाला को हमने पढ़ा है ये अंबिया कराम के जरिया से हम सबों तक आया और इसमें मुसन्नफ कहता है कि चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया, खुदा अपने अंबिया के जरिया से हम तक ये बात पहुंचा रहा है कि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। यकीनन जब हम उससे दिल लगाते हैं, उसके पास आते हैं, उसके हजूर जाते हैं, उससे दुआ करते हैं, तो वो खुदा जो है वो ये कहता है कि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। इसके साथ एक और ब्लेसिंग मिलती है, मैं उसे सरफराज करूंगा। फिर वो कहता है कि उसने मेरा नाम पहचाना है, वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। जब हम उसे पुकारते हैं और वो इलाही ज़ात है जो हमें जवाब देती है, वो हमारी दुआ को सुनती है। जब हम उससे दिल लगाते हैं तो वो हमें छुड़ाता है, वो हमें हर मुश्किल से आज़ाद करने की कुदरत रखता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि दाऊद नबी अपने ज़बूर 23 में ये बयान करता है, वो कहता है कि मैं हरी हरी चरागाहों में जाता हूँ, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। मैं मौत की वादी से गुजरता हूँ, मैं किसी बला से नहीं डरता। मैं इस तरह से जब किसी दुश्मन के पास जाता हूं तो वो दस्तरखान बिछाता है। वो अपने इस सारी जिंदगी के वाकयात को बयान करता है, जब मैं चरवाहा था, जब मैं बादशाह था। यकीनन क्यों वो इस तरह से बयान करता है? क्योंकि उसने अपने खुदा से दिल लगाया। अयूब ने अपने खुदा से दिल लगाया, मूसा ने अपने खुदा से दिल लगाया। मूसा को खुदा ने सरफराज किया, जिस काम को वो लेकर निकला खुदा ने उसको सरफराज करना शुरू किया। इसी तरह हम जब आगे पढ़ते हैं तो लिखा है, मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। यकीनन जब हम किसी मुसीबत में होते हैं, परेशानी में होते हैं, दुख तकलीफ में होते हैं, तो वो हमारे साथ साथ चलता है। लेकिन फक्त जरूर है कि हम उससे दिल लगाएं, हम उसके हजूर झुकें, हम उसे पुकारें। इसी तरह आगे जब हम बढ़ते हैं तो लिखा है कि मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी नजात उसे दिखाऊंगा। मेरे अजीजों, ये बहुत बड़ी बात है, मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा। यकीनन हम अक्सर ये बात सोचते हैं कि बुजुर्ग हो चुके हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मेरे अजीजों, रास्तबाज जो है वो बहुत अच्छी उम्र पाता है। क्यों? क्योंकि वो अपना दिल खुदा के साथ मसरूफ रखता है, वो खुदा के साथ चलता है। जब हम खुदा से दिल लगाते हैं तो खुदा हमें सरफराज करने की कुदरत रखता है। जब हम खुदा के पास आते हैं तो वो हमें जवाब देने की कुदरत रखता है। जब हम उसके आगे हजूर झुकते हैं तो वो हमें मुसीबत से आज़ाद करता है। जब हम उसके पास आते हैं तो वो हमें छुड़ाने की कुदरत रखता है। मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं, एक शख्स था, उसने क्या किया कि उसका एक दोस्त बना। दोस्त अब कैसे बना? सफर कर रहे हैं बस में एक जगह पे,
ساتھ والی سیٹ پہ ایک پیسنجر بیٹھتا ہے اور وہ ان میں ایک گہری دوستی بڑھتی ہے، باتوں باتوں میں ایک دوسرے سے نمبر شیئر کرتے ہیں اور اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، لیکن ہر روز وہ ایک دوسرے سے بات کرتے، حال چال پوچھتے ایک دوسرے کا۔ اب دوستی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، ایک دوسرے کے گھر آنا جانا شروع کیا۔ یہ میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں۔ ایک بندہ جب کسی سے ہر روز ملاقات کرتا ہے، ہر روز بات کرتا ہے، تو اس کا دل ضرور اس کے لیے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تھنک کرتا ہے، سوچتا ہے، خیال کرتا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک دن وہ شخص کسی مصیبت میں پڑ جاتا ہے اور وہ اپنے دوست کو فون کرتا ہے کہ بھائی میں پریشان ہوں، میں مصیبت میں ہوں، میں غم زدہ ہوں، میری یہ مشکل ہے، میری یہ پریشانی ہے، اور اس کا دوست دوڑا چلا آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دل جو ہیں وہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب انسان اس طرح ایک دوسرے کے لیے سوچ سکتا ہے تو یہ تو پھر خدا ہے جو کہتا ہے کیونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اور اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا۔ ہم نے صرف دل لگانا ہے، ہم نے صرف اپنا دل اس کی طرف لے کر جانا ہے، ہم نے اس کے آگے جھکنا ہے، دعا کرنی ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر ہم دل لگاتے ہیں تو ہمیں کیا کیا ملتا ہے۔ سب سے پہلے وہ کہتا ہے میں اسے چھڑاؤں گا، پھر وہ کہتا ہے میں اسے سرفراز کروں گا، پھر وہ کہتا ہے کہ میں اس کو جواب دوں گا، پھر کہتا ہے کہ میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، پھر وہ کہتا ہے کہ میں اسے عزت بخشوں گا۔ یہ ساری برکتیں کیسے مل رہی ہیں؟ دل لگانے سے۔ پھر عمر کی درازی، بہت کم لوگ ہیں جن کو عمر کی درازی میسر ہوتی ہے، لیکن جو لوگ اس کی راہ پر چلتے ہیں، اس کے ساتھ چلتے ہیں، دل لگاتے ہیں، اور وہ ان کو عمر کی درازی عطا فرماتا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات، اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، نجات دیکھنا۔ نجات کیا ہے؟ کسی چیز سے چھٹکارے کو حاصل کرنا، کسی چیز سے آزاد ہو جانا۔ یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ ہم گناہوں سے کیا ہے؟ نجات کو حاصل کریں۔ اور یہ خدا ہے جو کہتا ہے کہ اس نے مجھ سے دل لگایا، میں اسے چھڑاؤں گا۔ میرے عزیزو، ضرور ہے کہ ہم اس سے دل لگائیں، ہم اس سے دعا کریں۔ ہر روز جب ہم اس کے آگے جھکیں گے، اس کے آگے دعا کریں گے، اس کی حضوری میں آئیں گے، تو وہ خدا ہے جو آپ کی سنے گا، وہ خدا ہے جو آپ کو جواب دے گا، وہ خدا ہے جو آپ کو مصیبت سے آزاد کرے گا۔ لیکن فقط ضروری ہے کہ ہم اس سے اپنا دل دیں، اس سے اپنا دل لگائیں، تاکہ خدا جو ہے وہ آپ کی دعاؤں کو سنے۔ اور جب ہم اس سے دل لگاتے ہیں تو ہم کوئی غلط کام کرنے سے پہلے ضرور ہمارا دل، ہمارا ضمیر اس بات کی اجازت ہمیں نہیں دیتا کہ یہ غلط کام نہ کریں۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا دل، ہماری سوچ جو ہے وہ خدا کی طرف ہوگی، اور وہ الہی ذات ہے جو ہمیں مشکل میں جانے سے روکتی ہے، مشکل میں جانے سے بچاتی ہے، اور وہ اس طرح ہمیں نکال دیتی ہے جیسے خدا نے بنی اسرائیل کو موسیٰ کے ذریعے سے نکالا۔ میرے عزیزو، فقط ضرورت ہے کہ ہم اس سے دل لگائیں، ہم اس کے آگے جھکنا شروع کریں، تاکہ خدا ہمیں کیا کرے؟ مصیبت سے آزاد کرے، چھڑائے، عزت بخشے، اور سب سے بڑی بات عمر کی درازی دے، اور ہم نجات کو دیکھیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بڑی برکت دے، آمین۔ آئیں ہم دعا کریں۔ قدوس قدوس رب الفاظ زندہ خدا، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے بندوں کے لیے، نیشنل ٹی وی نیوز کے لیے، جنہوں نے اس کلام کو تیرے لوگوں تک پہنچانے کے لیے خداوند انوائٹ کیا۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے بندوں کے لیے جو اس ٹی وی کے ذریعہ سے خداوند تیرے کلام کو بیان کرنے کے لیے خداوند تیرے پاسبانوں کو بلاتے ہیں، تیرے خدمت گزاروں کو بلاتے ہیں۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اے باپ، آج کے کلام کے وسیلہ سے جتنے لوگوں نے خداوند اس کلام کو سنا،
خداوند وہ برکت کو حاصل کریں خداوند، جو لوگ اس کلام کو دیکھیں سنیں خداوند وہ برکت کو حاصل کرے اور خداوند اس پر عمل کرنے والے بنے، خداوند تیرے ساتھ دل لگانا شروع کریں خداوند، تاکہ تو نے جو اس برکتوں کو ان برکتوں کو خداوند اپنے انبیاء کے ذریعہ سے ہم تک پہنچایا ہے خداوند، ہم ان کو ریسیو کرنے والے بنے خداوند۔ تیرے لوگوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں، اپنے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں تیرے کلام کو بیان کر سکوں خداوند۔ جتنی جانے خداوند اس کلام کو سنیں دیکھیں خداوند وہ برکت کو حاصل کریں، مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔